نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. دوستو بزرگوں بھائیو سامعین گرامی، آج دنیا میں ہر انسان جو ہے پریشان اور ہر انسان جو ہے نا مشکلات کا سامنا اس کو نظر آ رہا ہے. تو بات یہ ہے کہ جو انسان شریعت سے ہٹ جاتا ہے تو وہ مشکلوں میں پھنس جاتا ہے. تو اکابرین اور اولیاء جو ہیں کہ تمام مشکلات کے آسانی کے لیے وظائف بتاتے ہیں. دوستو کہ تمام مشکلات، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ساری مشکلات حل ہو جائیں تو 111 مرتبہ یا بدیو پڑھیں یا بدیو، کہ جو شخص 100 مرتبہ یا بدیو پڑھے گا کہ یا بدیو پڑھنے سے سخت مشکل جو ہے نا کہ حل ہو جائے گی اور مشکلات آسان ہو جائے گی. اس لیے کہ دوست اس لیے کہ جو دوست ابا مشکلوں میں پھنسے ہوئے ہیں، مصیبتوں میں، پریشانی میں پھنسے ہوئے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ دوست ابا اس وظیفے کو ضرور پڑھیں کہ اللہ پاک جو ہے نا کرم فرمائیں گے. وما علینا الا البلاغ المبین.